نبیوں کا مقصد کیا تھا؟ بولیے نا، لا الہ الا اللہ. نبیوں کا مقصد ہے توحید، لوگوں کے دلوں میں توحید ڈالنا، لوگوں کے کیا کہتے ہیں، لوگوں کو بتانا کہ اللہ ایک ہے، لوگوں کو اسلام کی طرف لانا. جی یہ بالکل مقصد ہے، نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن مقاصد میں بھی اولویات ہوتے ہیں. فرسٹ پریفرنس کس کو، سیکنڈ کیا، تھرڈ کیا، فرسٹ ٹارگیٹ کیا، سیکنڈ ٹارگیٹ کیا، تھرڈ ٹارگیٹ کیا. میں آپ کو بتاؤں، توحید اور اسلام، اسلام کا لفظ تو نہیں بول سکتا بھائی، توحید یا ہدایت، یہ جو چیزیں ہیں یہ انبیاء کا فرسٹ ٹارگیٹ نہیں ہے. نہیں سمجھا؟ یہاں تک اگر ویڈیو بنا کے یہاں تک کا کلپ ڈالے تو ایک فتویٰ آتا میرے اوپر. میں آپ کو اور کانفیڈنس سے بتا رہا ہوں، قرآن سے بتا رہا ہوں. انبیاء علیہ السلام کا اللہ کو ایک بتانا، توحید کو قائم کرنا، یہ فرسٹ ٹارگٹ نہیں ہے. فرسٹ ٹارگٹ کیا ہے، قرآن سے پوچھو. سورہ حدید میں قرآن کریم بیان کرتا ہے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. فرمایا اللہ تبارک و تعالی، ہم نے، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، یقیناً ہم نے اپنے سارے رسولوں کو بھیجا ہے، جی ہدایت دے کر بھیجا ہے، کتابیں دے کر بھیجا ہے، معجزات اور چوکا دینے والے دلیل اور ثبوت کے ساتھ بھیجا ہے. ایسا ایسا نہیں، پوری مضبوطی کے ساتھ، قوت کے ساتھ ہم نے رسولوں کو بھیجا ہے. کیوں؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ لوگوں کے درمیان سب سے پہلے کیا، انصاف قائم ہو جائے، رحمت. ایک ظالم ہے، ایک مظلوم ہے، ایک کے پاس ایک لاکھ ہے، کسی کے پاس روٹی کے کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، کوئی مرسیڈیز میں گھوم رہا ہے، کسی کے پاس بس کا کرایہ نہیں ہے. انصاف نہیں ہے دنیا کے اندر، مساوات نہیں ہے. جی مساوات نہیں ہے. ایک آدمی کروڑ روپے اپنے بچے کے اوپر علاج کے لیے خرچ کر رہا ہے، کسی کو کینسر بھی ہو گیا، مرنے کی محبت پہ ہے، لیکن دوائی خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہے. انصاف نہیں ہے، بیلنس نہیں ہے دنیا کے اندر، پیس نہیں ہے، سکون نہیں ہے. کوئی آدمی ہے کہ اپنے ایک روم کے اندر چار چار اے سی لگا لے کر، بڑے بڑے گدے ڈال کر سو رہا ہے، اور کچھ لوگ جو ہے فٹ پاتھ پر سسک سسک کر، سردی میں اکڑ کر یا گرمی دھوپ کے دنوں میں مر رہے ہیں. دھوپ کی لو نہیں پڑتے اخبار، دھوپ کی لو لگنے سے مر گیا، سردی میں ٹھٹر کے مر گئے، فٹ پاتھ پہ لوگ دم توڑ رہے ہیں، اور ارب پتی لوگ جو ہے بستروں پر بستر ڈال رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں. جی یہ جو مساوات ختم ہو گئی، اللہ تبارک و تعالی نے، اس کی رحمت ہے. ہونا تو یہ تھا کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا یہ پہلا مطالبہ یہ رہنا تھا، اللہ تعالیٰ کا فرسٹ ٹارگٹ یہ رہنا تھا کہ اے انسان، سب سے پہلے تو مجھے پہچان، سب سے پہلے تو میری طرف پلٹ، سب سے پہلے تو شرک کو چھوڑ کر مجھ کو مان. مگر اللہ تعالیٰ کی رحمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ کیا کہ مجھے پہچاننے سے پہلے، اے انسان، تم آپس میں ایک دوسرے میں مساوات اور رحمت کو قائم کرو. یہ قرآن کی آیت تھی، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، جو عربی جانتے ہیں، مولوی بچے بھی یہاں پر موجود ہیں سمجھ سکتے ہیں. لقد ارسلنا، تحقیق کے ہم نے بھیجا، رسلنا، اپنے سارے رسولوں کو، بالبینات، روشن دلیلیں لے کر، وانزلنا معهم الكتاب والميزان، ہم نے ان کے ساتھ کتابوں کو یعنی وحی کو نازل کیا ہے، والمیزان، ترازو کو نازل. کیوں؟ لیقوم الناس بالقسط، مقصد بعثت انبیاء، فرسٹ مقصد دنیا میں رحمت قائم ہونا، سکون آ جانا. اس کی بیان دلیل میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کی واضح دلیل. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی وادی میں اعلان کیا، لا الہ الا اللہ، 40 سال کی عمر میں وحی کا سلسلہ شروع ہوا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہو گیا کہ اے محبوب، اب شروع کر دو اپنا مشن. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے لوگوں کو سمجھانا شروع کر دیے کہ یہ بتوں کو چھوڑ دو اور اللہ کی طرف آؤ، بتوں کو چھوڑ دو اور اللہ کی طرف آؤ. تب دعوت دینا شروع کیے، ٹھیک ہے، لوگ ظلم کرے، یہ کرے، وہ کرے، کھانا بند کرے، رستہ بند کرے، کانٹے ڈالے، جو صحابہ اسلام قبول کر لیے ان کے اوپر ظلم کرے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پہ حملہ ہوا، حضرت بلال پہ حملہ ہوا، ان پہ حملہ ہوا، ان پہ حملہ ہوا، بڑے ظلم ہونے لگے، رستہ نہیں نکلنے لگا، اور لوگوں کو سمجھا دیے جو سمجھانا تھا، جتنا بتانا تھا سب بتا دیے، چاند کو دو تکڑے کر کے بتا دیے، جی جھاڑ کو چلا کے بتا دیے، کنکریوں کو کلمہ پڑھ کے، اب یعنی جتنا ہو سکتا تھا پورا کر دیے. اس کے باوجود اب اس میں جتنے لوگ مسلمان ہونا تھا ہو گئے، اور جو نہیں ہونے والے تھے اب اور کیا کریں گے، چاند کو دو ٹکڑے کر دیے، کنکریاں کلمہ پڑھ رہے ہیں، اس کے باوجود بھی اگر کوئی نہیں مان رہا تو اب کیا کریں گے. اب اللہ کا حکم ہو گیا کہ اے محبوب، جتنے اسلام اس میں قبول کرنے والے تھے کر لیے، باقی سب ہٹ دھرم ہیں، ان کو چھوڑ دو، اب آپ چلو مدینہ کی طرف. جب مدینہ منورہ گئے تو وہاں پر کون سی گورنمنٹ تھی، اسلامک گورنمنٹ تھی. مدینہ منورہ فرسٹ اسلامک اسٹیٹ، دنیا کا پہلا اسلامک اسٹیٹ، مسلمان ملک جہاں پر مسلم میجورٹی رہتی ہے،
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کنٹری کے سربراہ، پریسیڈنٹ، بڑے، جو بھی آپ کہیں، قائد کہیں، جو بھی کہیں، اس کنٹری کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے قائد. ٹھیک ہے، اب یہ مدینہ اسٹیٹ تیار ہو گیا. اب مدینہ اسٹیٹ جب تیار ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں طاقت، ادھر تو مسلمان کمزور تھے مکہ میں، لیکن یہاں پر پولیٹیکلی اور میجورٹی اور ہر اعتبار سے مسلمان ڈومینیٹ کرے ہوئے مدینہ منورہ میں. تو کیا کرنا تھا؟ کرنا یہ تھا کہ اب جو اللہ کو ایک نئی مانتا ہوں بولا، اس کو پکڑنا، اسی گردن مارنا، یہی کرنا تھا. جی یہی کرنا تھا، پکڑنا تھا نا. چلو اب یہاں تو ہماری میجورٹی ہے، مان اللہ ایک ہے، جو نہیں مانا اس کو پکڑو، رسی سے بنو، کل تک نہیں مانا تو پکڑو، گردن مار دو، فنش کر دو. توحید کو قائم کرنا ہے، جو توحید مانتا ہے وہ رہے، جو توحید نہیں مانتا ہے وہ نہ رہے. نہیں نہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف پہنچنے کے بعد سب سے پہلے جو کام کیے ہیں، مسلمانوں کے بڑوں کو سامنے بلائے، یہودیوں کے بڑوں کو سامنے بلائے، مشرکوں کو یعنی بت پرستی، بتوں کو پوجا کرنا جس کو ہم ہندو کہتے ہیں یہاں پر، وہ پوجا کرنے والوں کو سامنے بلائے، سب ہر مذہب کے بڑوں کو سامنے بلائے اور سامنے بلا کر بٹھائے اور فرمائے کہ ہم سب کے سب ایک قوم ہے. جی کیا فرما رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم؟ ایک طرف مسلمان اللہ کو ماننے والے، ایک طرف اللہ کو نہیں ماننے والے، ایک اللہ کا بیٹا ماننے والے بیٹھے ہوئے، عیسائی بھی بیٹھے ہوئے اس میں، مشرک بیٹھے ہوئے اس میں، یہودی بیٹھے ہوئے اس میں، سب کے بڑوں کو بٹھا کر یہ بولے کہ ہم امت واحدہ، ہم ایک قوم ہے، ہم سب آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ چاہے تو کاروبار کریں گے، مسلمان کو جتنے حق حاصل ہے اتنے حق، یہودی کو، مشرک کو، اور ساروں کو، ہندو کو اور عیسائیوں کو، سب کو اتنے حق حاصل ہے. رائٹس میں کسی کا فرق نہیں، کوئی کسی کا نہیں قتل کرے گا، کوئی کسی کا پیسہ نہیں کھا سکتا. مسلمانوں کو اجازت ہے کہ یہودیوں کے مارکیٹ میں بزنس کرے، یہودیوں کو رائٹس ہے کہ مسلمانوں کے مارکیٹ میں بزنس کرے، بزنس کر سکتے ہیں آپس میں، ایک ساتھ رہ سکتے، ایک ساتھ کھا سکتے، ایک ساتھ. وَأَقَرَّهُمْ عَلَىٰ دِينِهِمْ، یہ لفظ ہے، صحابی کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر مذہب والے کو اپنے مذہب پر اپنی مرضی کے مطابق جینے کا مکمل اختیار عطا فرمائے. اگر سب سے پہلے توحید لانا تھا تو ان کو پکڑ کے پیٹتے نہیں تھے حضور، مگر سب سے پہلے توحید لانا نہیں، توحید تو ہے سب سے اہم، اہمیت سب سے زیادہ توحید کی ہے، مگر اللہ کی رحمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے مخلوق اور اپنے بندوں میں پیس، امن اور سکون اور راحت کو پہلے دیکھنا چاہتا ہے. میرے بندے اگر تو مجھے نہیں مانتا ہے تو نہ مان بعد میں. جی فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر. جی جو آدمی چاہے ایمان قبول کرے، جو چاہے ایمان قبول نہ کرے، اختیار دے دیا. اسلام قبول کرے گا تو وہ آخرت میں جنت ملے گی، اسلام قبول نہیں کرے گا آخرت میں دوزخ ملے گی، وہ آخرت میں معاملہ ہے. ایمان اور عقیدہ رکھنے کے مسئلے میں فل اجازت دے دیا اللہ، صحیح رستہ غلط رستہ دونوں بتا دیا اور اس کے بعد اختیار دے دیا، لیکن کسی کے اوپر ہاتھ اٹھانے کی اجازت قرآن کریم میں کہیں پر بھی نہیں دیا اللہ تعالیٰ. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کو، اب آپ بتانا چاہ رہا ہوں، قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت کو قرآن کریم کے اندر توحید سے بھی پہلے رکھا ہے، توحید سے بھی. حق تو یہ ہے کہ اللہ کو ایک ماننا یہ سب سے پہلے ہونا چاہیے، حق تو یہ ہے، مگر اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے بندوں پر، اللہ تعالیٰ کی یہ محبت ہے، اور اللہ تعالیٰ یہی پیغام دینا چاہتا ہے کہ رحم کرو.